اسلام علیکم ناظرین، بھریا روڈ میں افسوسناک خبر اواں سا شیئر کیوں پیا۔ بھریا روڈ ریلوے اسٹیشن تے ہلندڑ ٹرین میں سوار تھین جی کوشش کندڑ کندرا واسی 70 سالہ شفیع محمد بلد فتح محمد ملک فوت تھی ویو ہے۔ ان حوالے سے ودیک تفصیل معلوم کروں تھا، اساں سا ٹیلی فون لائن تے ہے میڈیا نیوز رپورٹر شرف دین کیریو جی۔ شرف دین، اپڈیٹ کا جو حوالے سے۔ جی بالکل، شاید کے بدائی دلا تو بھریا روڈ ریلوے اسٹیشن سے کراچی کا رول پنڈی ویندر ٹرین ہزارہ ایکسپریس میں کندرا واسی 70 ورن جی شفیع محمد ملک ولد فتح محمد ملک ہلندڑ ٹرین میں سوار تھن کی کوشش دوران پیر ترکن سبب ٹرین ہٹیا اچھی سخت زخمی تھی پیو، جن کے ریلوے پولیس سخت گڑتی جو کی حالت میں بھریا اسپتال کھڑائے ہوئی، جتے وہ زخم جا سور نسان میں فوت تھی ہو۔ لاش گھر پہنچنے سے ضروری کاروائی بعد لاش گھر پہنچایا ہو۔ بڑی مہربانی شرف دین، ان والے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔